ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فَمَنْ تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ صدق الله العلي العظيم وقال الله تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آج شب میلاد درود مقدس کری عقیدت سان پیش یہ ہچ بڑ دل از حضور صلی اللہ علیہ وسلم علی و اصحاب سیدنا محمد و بارک و سلم علیہم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ و علی آلک و اصحابک یا شفیعنا یوم الجزا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحمي يا كرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دربار نبی چو علی نیران یدگان خلی دربار نبی چو علی نیران یدگان عاشق ساری سولی نیران یدگان دربار نبی چو دربار نبی نیران یدگان خلی نیران یدگان عاشق سری سولی نیران یدگان عاشق سری سولی نیران یدگان منور
ہر سو مدینہ. مولا بلاؤ ساری مجلس مدینہ, ساری مجلس بلاؤ المدینہ. آہا منور ہر سو مدینہ, منور ہر سو مدینہ, عاشق مسرور چسینا, عاشق مسرور چسینا. میانی خدایا ان میں شبی میلاد جو ہے وسیل ہے. آج نا مسرت رات خوشی ہند رات, آج شاہ عالمین از غم تھلی پریشانی غم سے دور اینی گٹ گمت ختم بولادت رسول اکرم. لہٰذا آج منگن خدایس امی گڑی ہند وقت کہ پاس کر اس تہ خوشی اس عطا, پوشوئن خوشی ات نبر کڑت خدایا پوشوئن خوشی, یا اللہ پوشوئن خوشی. آ ربا اس میلادش خوشی, یمی خوشی ہند برکت کر اس دشمنی عالمن مز خوشی عطا. منور ہر سو منور, عالم تصورس من مدینس کن توجہ, منور عاشق مسرور چسینا, عاشق آہا مومنن نبی چوالی نیران یدکان خالی, مومن نبی چوالی نیران یدکان خالی, دربار نبی چوالی نیران یدکان. اللہ اللہ ازرا وی نظرا فقیرن, ازرا وی نظرا جو نہ بولا ہم فقیروں کو رضا, جو نہ بولا ہم فقیروں کو رضا. یاد اس کی اپنی عادت کیجئے. اعلی حضرت امام احمد رضا علیہ رحمہ فرماون, جو نہ بھولا ہم فقیروں کو رضا. یو سائل یم نبین اس مشرائی کنی ویز یم حضورن اس مشرائی, یاد اس کی اپنی عادت کیجئے. تمسن ذکر کرن بناو پنن عادت, تمسن یاد کرن بناو پنن عادت, یعنی ہمیش روزن یاد کرن محمد رسول اللہ. الدراوی نظرا فقیر, الدراوی نظرا, الدراوی نظرا سائل حلم چداری, سائل حلم شہلا دلے وبالی نیران یدکا, شہلا دلے وبالی نیران یدکا, حاضر چھو آمد بردر, حاضر تھا استاج برسر, تھا استاج من داؤدی
کملی نیران یجکان داودی سولی نیران یجکان خلی نعرہ تکبیر ہم نبی کے دیوانے مبارک باد ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرنے محبت سوریر تو شاہ نہیں جس ہوئی ہے لکھوٹ عزیز ام کری فرمش ام جد اڑا ہی موبائل کا سکت یہ میں نات میں پڑے وز کیا بان بارال میں پہ اوائی مجھو امیم از دربند پڑے پھر کرن فرمش آخری شاہر کری روپے ریپیٹ بے وقت چھم نے زیادہ کیا وہ ساتھ جزاکم اللہ خیر حاضر چو آمان بردر حاضر چو یہ چھس بہ تہ سارے طرف عرض کر حاضر چم تھوس تائی برسر تھو داودی سولی نیران یجکان داودی نیران یجکان دربار نبی چلی نیران یجکان اللہم انا نسألک حبک وحب حبیبک المصطفی وارزقنا زیارتا وصالتا شفاعتا سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ اجمعین شب ولادت میں سب مسلمان شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان بکر مختصر ذکر کر دیتا ہے محترم المقام مولانا محمد اسحاق دار صاحب نظامی صاحب تشریف آور صاحب دن باساز کیا جی پارو سوس اس کی دو قدر سند اللہ تعالیٰ ان کو بے کرم بے آز بتوائنی شاہ جی سختی شن روزن انما علو سری اسرا بہرحال اللہ تعالیٰ سن مرضی مطابق ربن ویو ساز بے باس محض حضری خاطر انیوی مو احبابو پھر فرمائی جزاک اللہ کیا جزاک اللہ بے صحیح تشریف صحیح تشریف صحیح تشریف بسکائی جزاک اللہ جزاک اللہ بیر لگا بیر لگا بیر لگا ماشاءاللہ صحیح صحیح اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد و صاحب سیدنا محمد بارک وسلم بہرحال تو جو دعا کر اللہ تعالی کرم آسانی تب سب جو آج رب سن فضل و کرم سیدن تو ایک خدمت اس میں بے حاضر محض کر میں آوائی میں کرو ترے انتظامیان تکر خواہش حاضری خاطر یوں یوں انشاءاللہ باقی چاہیے مبلغین آج بیتی اش قبلہ دار صاحب چھ ام پتش بی مرن عزیز محترم روح صاحب تش محترم امین صاحب تش بیتی اشن باقی نات خان حضرات بہرحال یہ روز صبح فجر است برابر روا دوا میں ان باس حاضری خاطر ملاقات خاطر انشاءاللہ مزید کرو جمعہ بے جمعہ پر انشاءاللہ ملاقات پاک جمعہ اس صوت الاولیاء مرکز پر میں اترے الریڈی اعلان کر تو بکر میں کر اخشار آخرز شب ولادت آج شب ولادت چھنا شب ولادت آخ عاشق آخرن شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان شعر کیا نہ کیوں کریں مال و جان قربان کیا اس کرنا ہے ہمیں وجہ کیا گوڑی مصر تھے جو گوڑ پور یاد شب ولادت یعنی ولادت محمد رسول اللہ شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان
ابو لہب جیسا سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہا ہے۔ ات سنی وار شعرس من سوری فلسفہ یمن دون مصرن من سوری فلسفہ اس کیا میلاد منا شب ولادت گئی ہے یعنی آز کیا کریں مسلمان تن من دن ہر کان چیز قربان نبی سندھ خوشی خاطر حضور ہندس آمد کے سلسلس من کیا کریں پن مال و جان پریت کان چیز قربان کیا کریں شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان ابو لہب جیسا سخت کافر ابو سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہا ہے۔ تھوڑا جنہ توجہ ابو لہب جیسا تو اچھا ذہن مز امتی لفظ کفار چھا آسان اگر ہم کتا تی نیکی کرن کتا تی رچر کرن ہمن چھ اجر دیون روب چھن عمل کنسن زائی کرن مگر فرق چیز سے ہمن چھ صرف دنیا سمجھ مومنس چھو آد ہے مسمیل دنیا سمجھ دی کافر ہم آسن ہم اگر رچر کان کرن روب دمن ہمن تی شنو بھی زائی کرن مگر ہمن چھو بدل میلن صرف کائی تی آخرت اس میں چھنے بدل کافرن چھو مگر ابو لہب چھ سہ خطرناک کافر دشمن یم جس مذمت اس مز قران او نازل کر تبت یدا اللہ اکبر گری پانے خالی کوتا دشمن چھ اس مز خطرناک کافر ان جس مذمت اس مز گئے اک سور دی اک نہ مگر تیل دی امس سندرواری بخاری شریف کے حدیث مطابق عذاب اس گسن تخفیف حدیث کتمت کر میں بیان ساری دیو اگلی جواب حدیث چھو بخاری آن سین جواب امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس کیا ضرورت پہ یہ حدیث آن یہ چھو خواب و واقع حضرت عباس پچھن باپ انیس بائیس ابو لہبس کھر حضرت عباس اس ایماندار پیتر کافر اس ابو لہب مگر ایمائی دوشوی پیتر کمیس حضرت عباس ہن اس کلم پڑھمت ابو لہبن پڑھن جیسے پتا ابو لہب بنیو دشمن یہ مود یہ واقع ان امام بخاری ان پنی کتابی ان اتمن ماشو نماز ہن فلسفہ میں کن چوا سہری اتمن ماشو فرائضی نماز اتمن ما چھ واجبات نماز چھ بخاری مز حدیث اتمن ما چھ سنت فرض واجب حج زکات روزہ وغیرہ اچھی امام بخاری انن حضرت عباس رضی اللہ عنہ سن خواب یس تم پانے بیان کر میں اسا وش پانن کافر بوئے ابو لہب کھے میں دے بس بایا کیا حال چسی گیا اس بشارت کرن حدیث مطابق تھوڑا اتے آ رہے عباس پانے حدیث کا اتمن اللہ اکبر میں دو میں سیاسید کیا ما فعلا رب کا ما فعلا بکا رب کا سیاسید کیا کر خدا ہے دوبنے ہم دیو جواب شوٹ چھو عذاب اسم یہ کیم دیو جواب کیمیس ہم کیا اس پانے میں حضور اس کے وائد ہیں آئی شابہ دوشوئی دویو من کیم جزاکم اللہ عباس رضی اللہ عنہ دبن بایا چسید کیا کر رو بن دبن شوڑ چھ عذاب اس من اللہ یوم الاسنین انچہ بخاری کا الفاظ اللہ مگر یوم الاثنین سندروائر دون عذاب کے تھوڑا توجہ بڑی پیاری بات ہے میلاد میلاد عباس بیان کر اچھا کیا ابو لہب کرو اچھا حضرت عباس بیان کر اچھا امام بخاری یہ حدیث پنی بخاری میں کوٹ کر
تم کت کی دنیا تم چھنا مقصد قائم ما فضول ما اینی بیکار ما اینی حضرت عباس کت کت کر یہ واقعہ تل بیان تم اس کیا مقصد حضرت عباس کیا ونن میں ان کیا کر چاہیں خدا انتسی دمن شوڑ چھو إلا يوم الاثنين مگر چندر وائر دوان عذاب کے سبحان اللہ چندر وائر دوان میں دو بمات چندر وائر کیا ہو جا یہ پرس عزد عباس ہم پانے خواب اس میں کمی سمجھے میں چندر وائر کیا دلی سے کیا عذاب اس کمی کا سمجھے کیا وجہ کیا دوبن میں آسا چھو چندر وائر دو نیرن یا تنگی آب کاتر سبحان اللہ یہ چھو بود سشن ایم دوش میں کسن عذاب اس کے لئے وجہ حضرت عباس کرن بایس ورن چھو وجہ دلیل کیا اتیا نزبا فرمویس ایم دوش زامن پیغمبر آخر الزمان سبحان اللہ امی دوش ولادت نبی توجہ سان بوجھو حضرت عباس ہم کرا ولادت بیان ولادت تو کچھ نہ بیان میں کون چھوا سہری چچ بابن کرا ولادت نبی بیان میں کو میلاد یو چھ میلاد حضرت عباس نے یہ خواب بیان کر اے ونا میلاد نبی یون عباسس خواب کیم پنن دومنس امیزو جو امیدو چھ زامت محمد رسول اللہ یہ زون یہ کو میلا میلاد چھ عربی لفظ کوشیر پر چھ اس منن زاو نبی چھ اس کوشیر لنگویج پنی زون عربی اس منن چھ منن ولادت انگلش اس منن چھ منن برت دے ولادت دو یومی میلا پچھوات میں کن سہری یومی عربی انگلیش کشور زین دو میلاد یومی میلاد گو میلاد النبی گو نبی سن زیون مرحبا نبی سن حضرت عباس کیا منہ من دبنی چندر وار دو چن میازا آپ کا سن کے کیا سا دلیل دبنی چون نبی سنگی ولادت اگ دو بڑی بڑی محبت سان سبان لیکن ایم دو چون نبی زام منی ہوئے ابو لہبن تی قرآن نبی صاحب انہوں کی تذکر مگر دبن ایم دو چون میں عذاب گا سن کی اچھا سے کیا آت سکی سے کافر سے منکر سے خلاف قرآن نازل چونیس مذہبت اسمان سورت نازل سے کیا آت سکی نبی زاو آو دنیا ہاس ایمو احترام کر تیمائی غلام ایمو کلم پر تیمائی مومن چھے کیا دون واقعی میں مون نبی آئے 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 میں مون مصطفیٰ میں پڑھنے سن کلم کے مگر دو میں سب اولاب چلے دو بنی یہ میں بیزن نبی والد زاو میں از دائی گئی سویبہ یہی گئی میں نے بھائی سنگار عبداللہ سنگار عبداللہ کو بھائی بیاغ برادری میں یوزن سوینیس ترچز نبیس باب صاحب پڑی رضی اللہ عنہ اہل سنت والجماعت عقید گشتے پتا آسن باقی کس کیا وینی آشن تصیب عقید اہل سنت چھو نبی کریمن ہی والدین کریمین طیبین طاہرین چھ جنتی تم چھو مومن کین لوگ چھو منازتی کافر ونن باقی غلط الفاظ استعمال کرن مگر تو ایک اس پن عقید پتا آسن اہل سنت متفق عقید چھو نبی کریمن ہی والدین کیا چھو مومن تم چھو جنتی ایک بحث چھو نہیں کس میں کہہ کروں البت اتنا ضرور ہے حضور علیہ السلام و فرمو میون نور گو ہمیش پاک پشت و مجز منتقل میون نور گو ہمیش
یہ رود زان ناپاک پشتس من پاک پشتو من رود یہ ہمیش منتقل گسن لہذا یمن اس میں والدین یمن بنی تم کا کیا پاک ہے بڑی منی وا تم کا کیا پاک ہے اللہ اکبر اللہ اکبر صحابن اس تڑپ گسن اس گوس حضورن جسم بارکس جسم لگو صحابہ کرام اس تڑپ آسن اس گوس نبی کریم جسم اطہرس ٹچ گسن کیا ساز یہ دبن اس دائی ذہن یہن نارس مز کے حضرت اوکاشا سن مشہور واقعہ تو زیادہ ونکس گسن یل حضور دو بما دار ہو کو یتھی ونی تھجو نہ اخرت اس پر کے بار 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 اوکاشا گو تھو دے تو من حضور آ میں دیرو فرمان کیا دار ہے مسجد نبی چھ حضور ان صحت چھ نا ٹھیک ممبر اس پر چھ دون صاحب سے بنائے تھف کرت حضور ایم ائی ائی مسجد نبی اس میں ونی سا کیما یو دو منا میں دیرو دو بس کیا دو من جنگ تبو قسم لوے تو میں پکی کام جٹا وہ کیا کہہ رہا تو میں چھ تو بدل ہوں حضور دو کے برو دو نہ کام چھ کے سوئی آسن اس ٹائم دو ہم گئے ہلدی فاطمہ جو سو فاطمہ جی سو کام فاطمہ نے دوبن کیا امیر سوری واقعہ بوز امیر امام حسن جی امام حسین جی سوئی آج بہت کونی ہوئی دو بیسے کاشا سے کیا دلیل چھتی کیا لائق کام کی تانس حضور سے کیا دلیل تو میں تو رجوع بات میں تو حضور درمیان واقعہ ابو بکر صدیق آو بیتھی حضرت عباس آو بیتھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیتھی او اکاشا والا اشلائی حضور اسم اللہ تو کیا دلیل نبی دبن پاتھ رو جو ہمیں چھمیں سیتا یا نزدیک نزدیک دبن حضور یم ساتھ تو احمیل دوئے من چھو کام چٹا تم ساتھ آس میں آئینی شان یالائی لہذا قرب عرضی بیاد بھی پرد تلیو تھود حضور اللہ اکبر یہ تہ مزا بیاک فلسف تی فلسف اس کوتا خیال تھون اسما رود آخرت پہنس ہن بور اس کوتا خیال کر پیغمبر سند سوری بور اس ون ول پیغمبر سند احسان کن سون تمس کی تم باوجود کوتا اہتمام کرن نبی آخری وقت مز بظاہر دپان یت نی آخرت پہ تھو بور کر پت کوتا اس کرن اہتمام ام میلاد منامن والن کر خاص اس کوتا خیال کرن ام اسما رود آخرت پہ کاشن بور اسل مرو اسما کاشن وزن اسما تل کاشی ہند گنا پانس باہر حق ما کاشن بہرحال حضور علیہ السلام و شان مبارک پہ پن جامع مبارک لباس مبارک تھود ات گو کری کرک کاش اس گو کم چھ وش ات مز کد لائی ہے تاس یا دون دون ام گو یہ شان سین بوت ووت وغیرہ چھ پھش دیون رسول کریم ان جس شان مبارک سبحان اللہ پھش دیو وجود مالن حضور دوبن کاشا کیا دلیل کیا کیا کرن چھ بدل چھنا ہن دوبن می انی بھی کس بد نصیب آش سو جس معاذ اللہ اخ شان مبارک تاس لائے نبی تیل کیا معاملہ تو ان تائی چھنا ان من مس جلدی لن تمسہ النار جس میں جسم سے چیز ٹچ کرے تمس زائل نہ نار کے میں تو بھوت بڑا کر بوان خبر موقع میل ما یہ چھو حق اچھ میں کام کی تاس دوئے من مگر میں اسنے بدلے ہون کے تیمے بہن آمیں موقع پانون وجود چاہیے اس وجود اسی رگڑا مینے میں یہ گئی حضور ہندن صحابن ہند حالت یہ جس مسجد وسن ٹچ کرن یہ جس وجود اس مسجد یہ نوری مبارک رود متائش والدین والدین یہ جس وجود اس مسجد یہ نوری مبارک منی تم کتیا پاک آئیسا تم کتیا معطر آئیسا تم کتیا مجلل آئیسا اللہ اکبر سبحان اللہ وہی کیا چھو عباس رضی اللہ عنہ دبن ابو لہبن دوب یہ لیسا بایس سانیس فرزن زاو اچھو میلادی بیان اچھو ولادتو کی بیان چلن عباس اس من ابو لہبن خواب اس من یہ لیسا عبداللہ سانیس بایس کیا زاو عبداللہ کو سوز رضی اللہ عنہ سانیس نبیس والد محترم باب رضی اللہ اچھا پتہ دمس میں صبح دائ گری یہ گئی امس دن خطرے یہ آئی اور امین خوش خبری میں ات سنجے وقت کتہ
یتھی سویبا اور آئی یہ بخاری وہ واقعہ تو بیان کر بس یہ کافی میلاد تھی ہوئی میلاد اچھی ہوئی یتھی اور آئی ایم بولنا اس بھی خوش خبری سبحان اللہ ایم دو چھن یہ پتہ نبی چھو رسول چھو پیغمبر چھو قران چھو حدیث چھو بت پرستی چھن شرک چھن کرن ہو چھن ایم دو چھن ایم ذکری آخری پیغمبر چھو مارن چھو قیامت چھو ایم دو چھن یہ ذکری ایم دو چھو عام پٹھن خاندان اس میں زامن نچو بس ولادت گئی فرزند یتھی اسا سویبا اور آئی ایم دو میانی آقا کمس چھو انن ابو لہب خواب خواب کرنی بیان پانے یشو دندوق واقع خیر بھائی ال نبی والدہ زا ای میانی آقا آقا کو سوس ای شاباش کنیز کو سوس خادما کو سوس سویبا یتھی یو اور آئی دو میانی آقا مبارک چھو خاندان اس من زاو فرزند تو ہندس بایس نچو اتہ اس اخ معمول اخ تہ پتہ قرآن مجید تہ دپن یل یمن وعزا بشرا احدم یل یمن خوش خبری اس یون دن یعنی یل یم بوزن اس کور زانچ یہند بوٹھ اس گسن کرہین قرآن مجید اللہ تعالیٰ فرماون یل یمن مکن لوکن اس کور زون یمن کیس گسن من اس بوٹھ بدلن یعنی یمن اس خوشی گسن کور زانس مگر یل نچو زے یمن اس گسن لہٰذا گھن اس مز یہ آن اس گھو تہ آن کی کور زی اس گھ خوشی گھ کور زینس پہ خوشی ہند اظہار نہ کرن کافرن ہز کم مکن ظالمن ہز کم کور زینس پہ خوشی گھن رسول کریم ہند سن دون یتھ یہ آئی ام دس میں خوش خبری خاندان من زاو نچو دس برادرس مے ہسا گئی خوشی ات خوشی من تل مے ات تھود تی ام انگ جس دم نے نیر سات سکر مے ات خوشی من آزاد سبحان اللہ ابو لہبن کرا مال مے خارج کن کرن مو یس کنیز کھاد مے چھن مال امس جنہ ملکیت ہے مل یہ چھ ام سن مال یہ کرن آزاد گئی یہ بنے یہ روز میں لونڈی یہ روز میں غلام یہ گئی آزاد کرن نہ خرچ مگلو نا امس پہ امس کنٹرول یہ آزاد یہ چھ وی کنسی کنیز کنسی دائ نہ نہ یہ آزاد وی مکلو ابو جہل سن ابو لہب سن کنٹرول امس ونی وی ام کرا یہ مال خرچ کن نہ شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان ابو لہب جیسا سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہا ہے ام کو روائے مال خرچ کم کات شکل من خوشی گئیس دائی آزاد کرنی شکل من کو روائے مال خرچ مگر عجب اتفاق پوچھو تو ہی ام کو ریم ام جسد اشار تھوڑا سا نہیں مو اچھنا عادت کرو تو سا یوڑ پائیں چیس فطر دی ایکن اس کرو ایک پڑھوں جس نے بلا جو ام یل ام دائی کو ام ساتھ آزاد کرنا خطر اشار یہ وینی ہے میں جیسی دی نیر میں کر میں خازاد مگر ام اس وقت آتو تھو دے ام کو رات سے نیر سے گئے خازاد بخاری لیخن ابو جہل دبن اٹھ اونگی اس میں ات خوشی میں شامل کر ایم دب نیر سا یم اونگ جس سید میں ایم سی اشارہ کر سے کر میں آزاد اللہ تعالی ہن دد میں اٹھ اونگ جو آب خاطر سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر تو وچھو سینی وا اٹھ اونگ یم کی ذریعے میں یہ ادائے آزاد کرن اشارہ کر مگر مے گو اتس اخ بیاکھ سوال وے پد یوزن تو بوزن چھ لازمن ونیو یوسا گڈنک چانس یل دای ابو لہب آسیا خوش کرمت کن ام برونٹ ٹائم آسیا یہ خوش کرم شاباش کیا دای ہن کنیز ہن کام چھ پنن مالک تہ آقا تھون خوش یہ کت چھ گڈنک چانس امس ام پر یہ ہز خوش مگر مے گو سوال مے دوپ مولا ام برونٹ اگر ام ابو لہب خوش کر والا لڈے
آزادی کیا میلے آزادی کیا میلے اگر آز برونٹ تھی خوش آز کیا آز دان دے میں آشوارا خدمت کرمون بارا خوش تھومون آز کیا میلے آزادی اور میلو یو ہی جواب آز دانی اس ابو لابس کنیز ہوئے با بدل بدل کامیوں کتو طریقوں خوش تھون مگر آز پڑن میلاد محمد الرسول اللہ آز دنیا اس بھائی زاوی نیچو زاوی یہ ہوگو میلا اچھ بنن میلا ویل اچھ مناو اچھ من یوتی بنن زا ایدھ بن نور وولا ایدھ بن رحمت للعالمین ایدھ بن سید المرسلین ایدھ بن خاتم النبیین ایدھ بن اولین آخرین سردار ایدھ بن نور برد پیغمبر ایدھ بن شفیع المذنبین ایدھ بن سید الاولین آخرین ایدھ بن پائی بڑ عظمت وال رسول خدا بے مثال اللہ رسول خدا بے مثال اللہ حسین آس چو حسین آس چونگر سگل رو معاتر سچو مشکیر سگل رو معاتر سچو مشکیر گلابا ولا باس چوم لازم ونی ونی دائی ونا میلاد ساری دن میں جواب اچھوانن مولود اچھوانن میلاد اچھوانن ولاد سبحان اللہ منوائی ولاد میلاد ونن چھا فیض دیون کنن یقین ویل دن میں جواب لول ویل دن میں جواب عقیدت پسند دن میں جواب وطان دیوس نہ دای خوش تھونو بولا بس رہائی میلے نہ آزادی میلے نہ آز پڑن میلا سبحان اللہ کیا ونن بھائی پنس مالک ہے شاباش جس نے جنیش خبر احمد رسول زا کیا با شاباش ان کیا امامون نبی زا امامون پیغمبر زا امامون محبوبی پروردگار زا بس یتوی ونن دیتا گڑ فیض امس دائی کن کہیں فیض کیا دیتا ابو لہب سنی چنگل مز گئی آلہ دب ربن ترو ہمیس او پان ای دلس مز تو یہ سینی وقت ربن ترو دلس مز یہ فیض کی پرچا آسان اچھا نین شکل آسان کا ہمیس ترو ہن دلس مز ہمیس گو آتو تھو دے نیر سے ہے تکھے یک آسا مہیل ابو لہب انی گئی نا گڑ نیو فیض میلے ہو مہیں کمیس نا آئی شاہ یلی بھائی زیان پتہ گوڑنیو فیض میلیو بھائی کائنات اس میلیو بھی فیض آئینی گڑ گئی دور باقی چیز گئی وغیرہ وغیرہ پردگارن کو خوشیون اظہار ام بگرہ نیچی تو چھو نا بوزن میلاد مولود اس میں ایم ویری زائن کوڑ کوئی سے چھو نا پڑن میلاد مولود اس میں کوڑ زائن شنو تا ایشا انشا حدیث مشین هوایی کات انشا حدیث ایم وری زاین کوڑ ایم وری کیاز کوڑ کیاز زاین کوڑن اوس گسن ظلم اللہ تعالی تو دوبن یوز گس کوس کوڑ پر ظلم گسن سارن ایمان دی ماجن اولاد جن یوز ای نبی اس گسن نیچوی ہو جس سبحان اللہ منی خداین کرا یہ کرم اچھو میلاد اس من یہ بیان کرن ہے یہ جیسا نبی زا ایم دو گو یہ ایمی دعا سے سب دیو اللہ اکبر میانی عزیز و ونیو گوڑنیو فیض میلیو و ون کمی صبح باس دویم فیض میلیو ابو لابس ایمی شید چندر وار دو کیا نیرن آب قدریت ون دی دو میں جواب یہ ابو لابس دی میلیو فیض میلاد ون نسیدن میلاد اس خوشی کر نسیدن یہ صبح باس دی میلیو مولا تل کیا یک جماعت اس معاملہ یوں ونن آشکو پرا کو
از جنانی لاج خیر بشر اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم خوش خبر از چنانی لاج بشر صلی اللہ علیہ وسلم علم لا تو منات گئی خواب گئی صدا یہ اللہ اکبر از جنانی لاج بشر صلی اللہ علیہ یا رسول پیغمبر صبر تکبیر اللہ اکبر جشن عید حضرت داودی صاحب تاج شریعت داودی صاحب کرامت حضرت داودی صاحب کرامت غوث دستگیر داودی صاحب عاشق رسول داودی صاحب قاضی اسلام جمہو کشمی داودی صاحب کریو داودی صاحب اے جان ہماری داودی اے جان ہماری داودی جان ہماری داودی ماشاءاللہ پن محبت بھرپور اظہار حسنا پائی بڑی نبی سن مجلس خوشی ہند مجلس ولادت مجلس عقیدت درود کریو آز پیش پیش گشن یم دربار رسول اعظم وین انشاءاللہ لگاتا صلی اللہ علیہ یا رسول و حدیث مختلف کہ حدیث حضور درود پیش سبدن دلال الخیرات اندر چھ مشہور ہے مارا کا حضور فرمو اسمع صلاۃ اہل محبتی لول والے نوں چھ بو پانے بو سبحان دلال الخیرات حدیث مارا اسمع اگو تعرض علی میں نش پیش ون کرنا دشوے حدیث مگر حضور فرمو اسمع صلاۃ اہل محبتی یم عشق والے آشن محبت والے آشن اسمع تہن چھس بہ ڈائریکٹ پانے بو سیدی سو اچھا مزم ضرورت کیا سیدی سو یمن سیدی آس رابط قلبی رابط روحانی رابط رسول کریم سیدی یمن چھن مزم تھاونی ضرورت تیل کری اس سوئی درودا پیش دیو اشتی تیم نیم شامل کری انشاء صلی اللہ علیکہ یا رسول و سلم علیکہ یا تسند بنیس نور دابا تسند نور مجلس شیس اور للے نور مجلس شیس اور للے درود درود بڑا ایم پر بڑ بجو برابر یہ نور مجلس شیس اور للوا النبی والد ازا آمنہ دبن میں دو بتلان خوانی میں آئین خوانی منشو نہیں ہونے
عبد المطلب دپان بہ خانے کعبس امہ سات کر طواف ہندین مے وچ ظاہری چشمو نن پٹ کعبہ دیوار جکن آمین آسنس گھرس کن خواب آب نا ظاہری یمو چشمو دیدن بیداری نس عالمس من سود کعبہ دیوار جکن مے گئے حیرانگی مے تو مولا راز کیا بعض گھر دون دون مے تو گھر چھا خاری دروازہ پڑ وچھ ملک کھڑا دبی عبد المطلب روک اچھن فی الحال اجازت کیا اوڑا سبحان اللہ آمین ازا فرزند رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جس واہ واہ جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی محدث بریلوی اعلی حضرت فرماون جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان باؤں کی لطافت پہ لاکھوں سلام جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام اعلی حضرت محبت عشق محبت اعلی حضرت جس سہانی گھڑی سوئی گھڑی چھاری صبح پھل نویز اوئے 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 ہاں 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 پائز نہ اس گسن استقبال اس کھڑا احترام اس مس کھڑا یہ می گڑی تولد سب جو روح کائنات جان کائنات محبوب پروردگار صحیح گڑ چھنی رو پائی حجرس گرونٹ ہے اس قسمت چھو اللہ عز ربن توفیق ایم کو استقبال اس مجھے کیا تم نے جس سہانی گھڑی یہ میری سی گھڑی چمکیو یہ طیبہ مدینہ مکہ کی چندر اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام یہ دل افروز گھڑی آت بنی لچ بزے سلام آت بنی یلو نبی والی دا زاو عالم ملکو و علی جزاکم اللہ ماشاءاللہ جزاکم اللہ اور للوان پائی بڑی محبوب اس اوڑے چھلیت اوڑے چھکیت اوڑے کھتن اوڑے نان چٹیت کان کنی قسم گندگی غلاظت جسم یس عام بچن آسن یم چھلین پیون نبی اوڑے صاف شوا نبی اندرو گڑے سجد تھن پیون سجد تروون دعا منگان او سے ربس رحم کر دی امت کے سالس از چھلالس میلا واہ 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 کیا چھ خونی جگر باون عاشق تھن پیون سجد تروون اعلی حضرت تو اردو پڑھ کوشیر ون کوشیر پڑھ اعلی نو دمی جو نہ بھولا ہم فقیروں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیجئے او یہ منت مشروب سنا مشرے جن سسا کیا کرنی کوشش تو سن نبی کرن یاد کیا مگر صبح جن تو خود کیا صبح جن تو ضرور جن نبی یاد کر تسنند بانی سمورتا واہ واہ نور مزلی چلا دل کھولت کریو تو یہ دسنند بانی نوری ذکر آئی نوری ذکر ونی سر یا رسول اللہ اگلے ونی یا نور من نور اللہ ونی یا نور من نور اللہ یا نور من نور اللہ نوری ذکر آئی ایدوم یاد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ ساڑ چور ہت وری نوٹ عالم دین محدث مسلم معتبر شخصیت ہر مکتب فکر کرنے احترام ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فیوز الحرمین لکھن کتاب کیا بس آخر چمزو آخری سے ونیو کیا راتش کتاب نا پاگوش نا اوترش نا برو کتاب معتبر شخصیت دبن بہمی ربیع الاول اوسم مکہ مزار سبحان اللہ
يوهي شابو ساسا شاباش يس شابو ساسا يوهي شابو ساسا يوهي شابو ساسا بهمير فيوز الحرمين بوسوس شبی ميلاد اسم داسن كاي تي مقسم دبن يتس نبی سوين جائي ولادت نزدی قدی يم قمیتی آشان موش وارکر سائنی بلائن ات بیج دی مسجد النبوي حرام اسد باب السلام امي سدو بروكن پکن بچکن چو حضور ہن ولادت گا هذا سي كائنات افتاب گو روش مولود النبیت ون فرماوان بوسوس بهمی ربیع الاول کی شبس مز اتس گسن حاضری کونی زن مکہ ایک سری لوک ہشانن مشال لالٹین قندیل اتس کیا ہر کوئی سو ساسن مشال اتس کیا اتے ساسن رات رات شب میلاد اوتی جائے ایون منعقد کرن اتے رات رات اخ چراغاں سبدن اتے ڈیکوریشن ونن چھ چراغاں کرن بیو ساسن رات رات ذکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صاحب نے میلاد ہی ذکر ہوتا کمیچ ایت میلاد چی جائے یہ تس نبی صاحب والد ازام اللہ تعالیٰ بلائنے ہوتا ہے سائنی انشاءاللہ میسان مگر یہ جو نور اس پیڑی آج شاول اللہ موتی دیلوی دفن بہت سو میچ دنیا چی بے شمار مائلیس کریں مجھے اٹینڈ مگر ایم مائلیس نے حال تھی اس با الگ وچھن تو بیس کیا دو سارنی مائلیس نے اس وچھن نور پیٹھ وسن مگر ایت اس وچھن بنے ہو رکھا سن امی مجلس منز اس وچھن بہ بنے نور حسن توے ون آج کن دون تسن نند بنیس میانن بزرگن جوانن عقیدت عقید اگر پز بڑ یقین چھ کہ اگر اس پوری ذکر کرو اس تہ گسو منور کمس چھ آش کمس چھ یقین کمس چھ پوری یقین اگر اس نور نبی ذکر کرو اس تہ گسو منور یقین چھوا تیلی وی نون دس نون دے بنیس نور مزلیس چھیس پوش بدے نسواتان مشکل عدد از چھونا میلاج اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال بوزن ویل چھ بڑا ہوشیار آسن یتھ یم چھ بڑا جڑت آسن ٹاکس سج ہنمان سج یپر آو خرچ سو دمن نال اتھ شبیہن اعلی حضرت بے زشار چمک تجھ سے پاتے ہیں لے چمک تجھ سے پاتے ہیں والے میرا دل بھی چمکا دے لے میرا دل بھی چمکا دے لے چمک تجھ سے پاتے ہیں برستا نہیں دیکھ کر اب رے رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب رے رحمت یلی اب رے رحمت چھو برسن یلی اب رے رحمت چھو یہ چھن وچھت برسن زمین سی ہوت پیام بوت کنین پیام نہ کیا ہاں کوالی پیٹھ کوالی پیٹھ پیام نہ بو پیام زمین سی ہوت یل تی ابر رحمت برسن یہ چھ بن دیکھے واسا ابو لہب سی ملیو نا ہاں او جو دبن برستا نہیں دیکھ کر ابر میں بدوں پر بھی بر سادے بر سادے لے بدوں پر بھی بر والے میرا دل بھی چمکا دے لے میرا دل بھی چمکا دے
کیوں اس بارے میں شب ولادت میں سب مسلمان نہ کیوں کریں مال و جان قربان ابو لہب جیسا سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہا ہے یعنی ابو لہب یو بڑ دشمن یلی میلاد نبی سنجی زنش خوشی منائی تے منو نچی سنس خوشی اچھا نچی سنس زنش خوشی صرف کہیں اچھا رسول زنش خوشی پیغمبر زنش خوشی رحمت للعالمین زنش خوشی میں دیو میں جواب ابو لہب کا جب یہ معاملہ ہے تو ہمارا معاملہ کیا ہونا چاہیے بہرحال میں تے پیو گھوڑے بایس زیارت خاطر ملاقات خاطر مگر بگوس واریت تو اعلی تسکن کیدر محترم اسحاق صاحبن کو رہنا یہ نسمت دیری تمن کرو گزارش تمن تشریف بکر آئے تو ترجمہ ہوت مگر ترجم بروٹ کر بو گزارش تے چھو پتا تعمیر چھو چلن زیارت اس ونکس اور اتکتا روپے